बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपनी वीडियो शुरू करने से पहले आपको दो छोटे छोटे किस्से सुनाऊंगा। इससे मेरा पूरा मुद्दा जो आपके सामने रखना चाहता हूं वो वाज़ेह हो जाएगा। फ्रांस का एक शहंशाह था। उसने इंग्लैंड की एक लड़की से शादी कर ली। अब मसला ये था कि फ्रांस का जो शहंशाह था उसे तो फ्रेंच आती थी ज़ाहिर है, लेकिन जो उसने शादी की गोरी से, उस गोरी को फ्रेंच नहीं आती थी। शहंशाह अंग्रेज़ी में उससे बात करता। बहरहाल फ्रांस के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए और लाखों लोग सड़कों पे निकल आए और उनका नारा था, हमें रोटी चाहिए, हमें रोटी दो। ये यानी उनके नारे थे। तो जब वो लाखों का मजमा शाही महल पहुंच गया तो ऊपर बालकोनी में शहंशाह भी खड़ा था और उसकी गोरी मलका भी खड़ी थी। मुजाहिरीन नारे लगा रहे थे। शहंशाह को तो समझ आ रही थी, लेकिन गोरी को कोई समझ नहीं आ रही थी। गोरी ने शहंशाह से पूछा कि ये क्या मांगते हैं? तो शहंशाह ने जवाब दिया कि ये रोटी मांगते हैं। तो मलका ने पलटकर जवाब दिया, ये केक क्यों नहीं खाते? ये क्या चक्कर है? ये आपके सामने रखूंगा। पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला है, ये केक क्यों नहीं खाते जब हम रोटी मांगते हैं? तो उसके बाद दूसरी जंग अजीम, लुत्फाफा जर्मनी की एयरफोर्स को कहा जाता था। उन्होंने लंदन पे इतनी बमबारी की कि लंदन की एक बिल्डिंग भी खड़ी न रही, सारा मलबे का ढेर बन गया। और लुत्फाफा के सरबराह थे उस वक्त हरमन गोरिंग। ये वो हरमन गोरिंग है, मैंने पहले भी नाम लिया था। इन्होंने गस्टापो बनाई थी, खुफिया पुलिस, जो आजकल आपकी बनी हुई है। बहरहाल अभी हमारा गस्टापो टॉपिक नहीं है। तो हरमन गोरिंग ने इतनी, वो खुद बमबारी करने जाते थे बरतानिया पे। तो सर विंस्टन चर्चिल ये शहर का मुआयना करने के लिए लंदन में बाहर निकले। इनके साथ जंगी काबीना भी थी और बाहर आकर उन्होंने देखा तो नाकाबिल यकीन नज़ारा था और पूरा लंदन मलबे का ढेर बन चुका था। विंस्टन चर्चिल ने एक गिरी हुई बिल्डिंग के ऊपर खड़े होकर जो है वो देखा, शहर की तरफ नज़र दौड़ाई तो एक वजीर ने लुकमा दिया कि सर हमें हिटलर ने तबाह कर दिया है, बर्बाद कर दिया है। तो प्राइम मिनिस्टर ने घूमते हुए वजीर की तरफ देखा और कहा, क्या हमारी अदालतें ठीक काम कर रही हैं? तो पहले तो बड़ा हैरान हुआ मिनिस्टर कि उसने क्या कहा था और जवाब क्या मिला है। तो उसने कहा, सर 100% अदालतें हमारी जो है वो ठीक काम कर रही हैं, बिल्कुल इंसाफ हो रहा है। तो विंस्टन चर्चिल ने मुस्कुराते हुए कहा था कि हमें दोबारा उठने से फिर कोई नहीं रोक सकता, इस तबाही की खैर है। इतना सारा भी बरतानिया है, इतना सारा, तकरीबन 2.5 से 3 करोड़ के दरमियान उसकी आबादी है और उसका जीडीपी देखें, या मैं आपको बताऊंगा कि अगर 20 पाकिस्तान भी इकट्ठे किए जाएं तो उसका जीडीपी पाकिस्तान से पता नहीं 20 या 50 गुना ज्यादा है। वो खड़ा हो गया। और वही लंदन दुनिया के 10 खूबसूरत तरीन दारुल हुकूमतों में से एक लंदन है और दुनिया ख्वाहिश करती है कि वो लंदन जाकर देखे, वो वेस्टमिनिस्टर एबे जाकर देखे, वो लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड देखे। ये वही लंदन है और ये वही इंसाफ की बरकत है। आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ? आज सुप्रीम कोर्ट में नियाजुल्लाह नियाजी ये नुमाइंदगी कर रहे थे तकरीबन 8 से 9 MNAs और MPAs की, जिनको फॉर्म 45 के मुताबिक वो जीते हुए थे और फॉर्म 47 के मुताबिक जो है उनको हरवाया गया। उनकी तरफ से वो वकील थे। और कल मैंने अपने वीलॉग में कहा था कि पीटीआई को क्या हो गया है, वो कादी फायद ईसा पर एतराज क्यों नहीं करती। ये मैंने कल अपने वीलॉग में कहा था और आज नियाजुल्लाह नियाजी ने जस्टिस कादी फायद ईसा पर एतराज कर दिया। एतराज होना था, हालांकि ये सिंपल सी बात है, पहले भी होता है कि हमें आप पे जी एतमाद नहीं है, सिंपल। और फिर मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट में जब चीफ जस्टिस थे गुलजार हुसैन, तो उन्होंने एक फैसला दिया था कि चूंकि अब वो रेफरेंस भेजने की वजह से इमरान खान और कादी फायद ईसा में पर्सनल क्लैश है, तो पीटीआई और इमरान खान के किसी भी केस में कादी फायद ईसा न बैठें।
لیکن ڈھٹائی اور قاضی فائز عیسیٰ ایک چیز کے نام ہے، وہ ہر فیصلے میں بیٹھے ہیں اور ہر فیصلہ خلاف دیے جا رہے ہیں۔ بہرحال آج نیاز اللہ نیازی نے وہ سینے میں ٹھنڈ ڈال دی نیازی ہوتے ہوئے، اور انہوں نے اعتراض کر دیا، اور کسی بینچ میں اور بینچ کے سربراہ پر اعتراض کرنا سیدھی سیدھی خودکشی والی بات ہوتی ہے۔ لیکن آگے قاضی فائز عیسیٰ تھے، اور قاضی فائز عیسیٰ آپ کو پتہ ہے کہ عزت آمنی جامنی شے ہے، بس عہدہ برقرار رہنا چاہیے۔ وہ بھڑک اٹھے، انہوں نے نیاز اللہ نیازی کو دھمکیاں دینا شروع کر دی کہ جی آپ کا لائسنس کینسل کر دیں گے، اور آپ نے پہلے کیوں نہیں اعتراض کیا، اور آپ نے یہ کیا اور آپ نے وہ کیا۔ بہرحال جی آج نیاز اللہ نیازی نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر اعتراض کر دیا، قاضی فائز عیسیٰ کو تتے توے پر بٹھا دیا۔ میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ پی ٹی آئی قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے، جب وہ خود ان میں شرم نہیں ہے تو ان کو شرم دلائے، اور ان میں جو ان کو اعتراض کرنا چاہیے کہ ہمیں فائز عیسیٰ پر اعتماد نہیں ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کمپرومائزڈ ہیں، قاضی فائز عیسیٰ چابی والے کھلونے ہیں۔ آج بہرحال نیاز اللہ نیازی نے اس پہ جو ہے وہ اعتراض کر دیا، اور اس کے بعد وہ آگ بگولا ہو گئے، اور انہوں نے کہا کہ جی میں یہ کر دوں گا اور میں وہ کر دوں گا، اور وہاں پر بیٹھے ہوئے سلیمان اکرم راجہ کو انہوں نے بلایا اور کہا کہ آپ کو مجھ پہ اعتراض ہے، تو سلیمان اکرم راجہ نے زبردست سٹروک کھیلتے ہوئے انہوں نے کہا جی نہیں ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن اعتراض ہو چکا تھا، ریکارڈ پہ آ چکا تھا، بار بار پی ٹی آئی کو کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو برطانوی ہائی کمیشن کو خط لکھا اس کو ان کے منہ پہ مارے کہ یہ آپ نے کیوں لکھا۔ اس کے علاوہ اقوام متحدہ کا جو ورکنگ گروپ تھا اس کا سکرپٹ قاضی فائز عیسیٰ کے ٹیبل پہ مارے کہ یہ دیکھیں اقوام متحدہ نے کیا کہا ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کی کانگریس نے جو اتنی بھاری اکثریت سے قرارداد پاس کی، وہ سکرپٹ قاضی فائز عیسیٰ کے سامنے رکھے کہ الیکشن میں تمام دھاندلی کے، پاکستان میں تمام بربادی کے، تمام پولیس گردی کے، تمام بدماشی کے وہ آپ ذمہ دار ہیں۔ آپ نے بلہ چھینا، آپ نے امیدواروں کو آزاد کیا، جس کی وجہ سے ہماری مخصوص نشستیں بھی گئیں۔ وہاں پہ کھڑے ہو جائیں، وکیل کوئی کانے ہیں، وکیل کوئی چھوٹا ہوتا ہے۔ لیکن جس طرح میں نے بتایا کہ بیرسٹر گوہر اور حامد خان جو ہے وہ اندر سے پتنی قاضی صاحب کے ساتھ ان کی گوٹیاں فٹ ہیں یا کیا، انہوں نے آگے وکالت بھی کرنی ہے، پیسے بھی کمانے ہیں کروڑوں، اس لیے وہ اعتراض نہیں کرتے۔ لیکن ایک بار پھر نیازی کام آیا، اور سلام ہے نیاز اللہ نیازی کو کہ انہوں نے کھڑے ہو کر بالکل اعتماد سے، اور انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ کہا کہ کوئی ہمیں آپ پہ جو ہے نا وہ اعتماد نہیں ہے، آپ بے ایمان ہیں، آپ بائسڈ ہیں، آپ ہم سے ذاتی اناد رکھتے ہیں، یہ میں کہہ رہا ہوں۔ بہرحال نیاز اللہ نیازی نے ان پر اعتراض کر دیا، اور پھر قاضی صاحب کی جو ہے وہ حالت دیکھنے والی تھی۔ اگر کوئی مہذب ملک ہوتا، اگر کوئی مہذب دنیا ہوتی تو قاضی فائز عیسیٰ وہیں پہ استعفیٰ لکھتے، اور استعفیٰ لکھ کے وہ رجسٹرار کے حوالے کر دیتے کہ میرے ساتھ بہت ہو گئی ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے پاکستان میں یہ وہ نظام نہیں ہے، کیونکہ وہ ناک رگڑ رہے ہیں ایکسٹینشن کے لیے۔ میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ 3 سال کی ایکسٹینشن مل جائے گی، 5 سال کی مل جائے گی، ختم نہیں ہوں گے یہ 3 سال، یہ 5 سال ختم نہیں ہوں گے۔ او خدا کے بندے یہ تو یاد رکھو کہ یہ خلق خدا کیا کہے گی کل کو۔ یہ خلق خدا 1450 سال پہلے اپنے سینے سے لگائے پھرتی ہے تمام روایات کو، انگوٹھے چومتی ہے، اور ایک ایک بندے کا نام اتنے تقدس سے لیتی ہے۔ یعنی کس نے، یعنی وہ خلق خدا تو یہی چاہتی ہے کہ جو خلق خدا کی بھلائی چاہے، جو خلق خدا پہ احسان کرے، جو خلق خدا کے ساتھ انصاف کرے۔ کیا تھا ریاست مدینہ میں؟ قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ جو ایکسٹینشن کے لیے ناک رگڑ رہے ہیں اور ناک سے لکیریں کھینچ رہے ہیں، تو کیا تھا ریاست مدینہ میں؟ ریاست مدینہ میں ہمدردی تھی، ریاست مدینہ میں پیار تھا، ریاست مدینہ میں جو ہے وہ انصاف تھا، ریاست مدینہ میں آسرا تھا، ریاست مدینہ میں احساس تھا، ریاست مدینہ میں یتیم کے سر پر ہاتھ رکھا جاتا تھا، ریاست مدینہ میں بیواؤں کی ذمہ داری لی جاتی تھی، ریاست مدینہ میں بیت المال عام لوگوں کے لیے، مولا علی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ کبھی کبھی بیت المال میں جھاڑو دے کر سوتے
ہوتے تھے, بیت المال میں اتنا کچھ نہیں بچتا تھا کہ وہ جھاڑو دے کر اور سب سے زیادہ پرسکون نیند اس دن سوتے تھے جب وہ بیت المال میں جھاڑو, ہاں یہاں تو آپ کے جو دوست ہیں وہ بھی جھاڑو پھیر رہے ہیں اور جھاڑو دے رہے ہیں ٹیکسوں پہ, لوگوں کی کمائیوں پہ, لوگوں کی تنخواہوں پہ. کام میں کر رہا ہوں, میری تنخواہ سے ٹیکس جو ہے نا یہ مافیا لے رہا ہے. لوگ اپنی مزدوریاں کر رہا ہے اور ٹیکس یہ ڈکار رہے ہیں. پیٹرول پہ 80 روپے پر لیٹر ٹیکس لے رہے ہیں, ڈیزل پہ لے رہے ہیں, بجلی پہ لے رہے ہیں. بجلی کا بل ذرا یہ میرا وی لاگ سامنے رکھیں, جب سن رہے ہوں تو اپنے بچے کو کہیں یا خود بجلی کا بل اٹھا لیں, اس پہ بجلی دیکھیں کہ بجلی کے کتنے پیسے ہیں اور باقی کتنے پیسے ہیں. یہ قاضی فاضیسہ کو کچھ بھی نظر نہیں آتا. قاضی فاضیسہ کو سوتے جاگتے ایک چیز نظر آ رہی ہے اور وہ آ رہی ہے ایکسٹینشن, کہ مجھے ایکسٹینشن مل جائے. اور قاضی صاحب آپ جتنا لمبا رہیں گے اتنے لمبے عرصے تک لوگ آپ پہ تبرے ڈالیں گے, اتنے لمبے عرصے تک لوگ آپ کو یاد رکھیں گے کہ یہاں پہ ایک ایسا شخص آیا تھا جو انصاف کے نام پر دھبا تھا, جس نے قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا, جس نے انصاف کے ساتھ کھلواڑ کیا, جو چابی والا کھلونا تھا, جو واٹس ایپ پہ فیصلے سناتا تھا, جو فون کالوں پہ فیصلے سناتا تھا, جو چیمبر میں خواجہ آصف سے ملاقاتیں مارتا تھا اور ان کو کہتا تھا کہ مجھے جج مینج کر کے دے. تو آپ اپنی ناک رگڑ لیں, انشاءاللہ تعالی زندگی رہی جب آپ ریٹائر ہوں گے اور آپ کے بارے میں جب وہ جس طرح باجوہ اب شادیوں پہ نہیں جاتا, ذہنی مریض بن گئے, یہ آپ کا بھی مستقبل ہوگا, آپ نے یاد رکھنا ہے. بہرحال آپ نیاز اللہ نیادی کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں, لیکن ایک واقعہ اس سے پہلے میں آپ کو سنا دوں. پاکستان اور انڈیا کا میچ ہو رہا تھا اور وسیم اکرم نے سری کانت, بہت بلاسٹنگ پلیئر تھے, کپتان تھے انڈیا کے, اور ابھی لوگوں کو تیز کھیلنے ہی نہیں آتا تھا جب سری کانت جو ہے وہ بولروں کی دھلائی کرتا. ایل بی ڈبلیو کی اپیل ہوئی, امپائر نے, شاید آپ کو یاد ہو یہ واقعہ, امپائر نے آؤٹ دے دیا, سری کانت نے چیخنا شروع کر دیا کہ جی پہلے گیند بیٹ پہ لگی ہے پھر پیڈ پہ لگی ہے, فیصلہ غلط ہے ایل بی ڈبلیو کا. اس نے بڑا شور کیا اور بلہ بھی پھینکا جاتے جاتے, یعنی پویلین کی طرف. میدان پہ عمران خان کھڑے تھے, عمران خان پکی میدان پہ فیلڈنگ کرتے تھے, جو کرکٹ جانتے ہیں ان کو میدان کا پتہ ہوگا, امپائر کے ساتھ ہی. امپائر نے سری کانت کو واپس بلا لیا, یہ عمران خان ہے, واپس بلا لیا سری کانت بغیر کسی اضافہ کیے سکور میں. وقار یونس نے, یا میں بھول رہا ہوں کیونکہ بہت پرانی بات ہے, یہ میچ میں نے خود دیکھا تھا, تو وقار یونس نے میرا خیال ہے اس کو بولڈ کر دیا بغیر کوئی رن کا اضافہ کیے ہوئے. یہ وہ عمران خان ہے, یہ وہ عمران خان ہے جس نے بین الاقوامی دنیا میں مقدمہ لڑا کہ جی غیر جانبدار امپائر ہونے چاہیے. جو اب آپ دیکھتے ہیں نا میچ ہو رہا ہے ویسٹ انڈیز کا اور افریقہ کا, تو امپائر پاکستان کے اور انگلینڈ کے. میچ ہو رہا ہے انگلینڈ اور آسٹریلیا کا, تو امپائر جو ہے نا وہ نیوزی لینڈ کا اور انڈیا کا, یعنی غیر جانبدار امپائر جن کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. کیونکہ پہلے اپنے ملکوں کے امپائرز ہوتے تھے, کھلاڑی بھی امپائروں کو اپروچ کر لیتے تھے, جس طرح نون لیگ اور پیپلز پارٹی ججوں سے اپروچ کرتی ہے. اور وہ ان کا ایک جو ہے تھا, مجھے نام یاد نہیں آ رہا, اس کا انڈیا کا ایک امپائر تھا, اس نے 11 کے 11 کھلاڑیوں کو آؤٹ دے دیا تھا اور ان میں سے آدھے غلط دیے تھے. پاکستان انڈیا کا دورہ کر رہا تھا تو اس نے آدھے کھلاڑیوں کو غلط آؤٹ دے دیا تھا. وہ انڈیا کا ایک امپائر تھا, بڑا مشہور سا, آپ نے یوٹیوب پہ دیکھ لینا ہے. تو عمران خان نے فیئر پلے کے لیے, فیئر گیم کے لیے مقدمہ لڑا کہ جی غیر جانبدار امپائر ہونے چاہیے. یہ جو ابھی آپ کو نظر آتے ہیں نا, نئی نسل کو پتہ نہیں ہوگا, یہ عمران خان نے مقدمہ جیتا تھا اور عمران خان نے کروائے تھے. عمران خان اتنا فیئر پلے کا جو ہے نا وہ حامی ہے. عمران خان نے اپنی ساری زندگی میں نو بال نہیں کی. نو بال غیر قانونی ہوتی ہے کہ آپ اپنی کریز سے باہر پیر رکھا ہے آپ نے. عمران خان نے نو بال نہیں کروائی. اتنا سچا بندہ, اتنا کھرا بندہ. اب پھر آتے ہیں نیاز اللہ نیازی پہ, تو انہوں نے کہا جی آپ مجھ پہ کیوں اعتراض کر رہے ہیں, آپ نے مجھ پہ جو ہے نا پہلے اعتراض نہیں کیا. تو نیاز اللہ نیازی نے تسلی کرائی کہ وہ بندہ جو جیل میں بیٹھا ہے, وہ بندہ جو گرمی برداشت کر رہا ہے, وہ بندہ جو اس عمر میں بغیر کسی قصور کے جیل میں, سر اس کو بھی آپ اعتماد نہیں ہے. یعنی بالکل قاضی فائدی سے کو استری کر دیا, بالکل.
क्योंकि मैंने आपको श्रीकांत का वाकया सुनाया, मैंने आपको गैर जानिबदाराना अंपायरिंग का, यहां हो क्या रहा है, यहां अंपायरों से मिलकर खेला जा रहा है। नवाज शरीफ ने, मैं हल्फन कहता हूं, आज तक कोई इलेक्शन अंपायरों के बगैर नहीं जीता। बाकी छोड़ें, सारे छोड़ दें, ये जो हुकूमत बनी हुई है ये किस तरह बनी है बताएं। अंपायरों को साथ मिला के जो भी था, मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट थी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर था, कादी फायद ईसा था, ये सारे थे। अब किस तरह वो जीते हैं और अब किस तरह बेशर्मी से वो हुकूमत कर रहे हैं अंपायरों को साथ मिला के। वो दिन धमकी दिया ना ऐसी कादी फायद ईसा ने कि 2018 का इलेक्शन भी खोल दें। खोल देना, खोल दें, अच्छी बात है, खोल दें। हमें इमरान का भी पता चल जाए कि इमरान खान अपने दम पे जीता था या वो भी अंपायरों के साथ मिला हुआ था। खोल दें। धमकियां क्यों देते हैं आप? जज का काम धमकियां देना होता है? आप जीरा ब्लेड हैं? आप जो है ना वो सुल्तान राय हैं या आप नूरी नात हैं? आप उधर बैठ के धमकियां देते हैं। धमकियां क्यों देते हैं? खोलें। 2018 का धरना खोलें, 2014 का धरना खोलें, 2018 का इलेक्शन खोलें, खोलें ना। लेकिन आप नहीं खोलेंगे काजी साहब, आप नहीं खोलेंगे, क्योंकि आपको आपके मालिक नहीं खोलने देंगे। फिर उनका नाम आएगा, फिर उनका नाम आएगा। हर चीज में उनका लुच होगा कि हमने लुच तला है। मुल्क तरक्की क्यों नहीं कर रहा? इसी लुच तलने की वजह से कि हमने, बहरहाल जी, काजी साहब की आज सही करके जो है वो इस्त्री किया। न्याजुल्लाह नियादी ने एतराज कर दिया है, पहले करना चाहिए था। अब जिस बेंच में कादी फायद ईसा बैठे, सबसे पहले वकील इतराज करे कि तुम खाइन हो, हमें तुम पे एतमाद नहीं है, तुम कंप्रोमाइज्ड हो, तुम किसी के चाबी वाले खिलौने हो, हमें तुम पे एतमाद नहीं है। जिस बेंच में बैठे वकील उस पे एतराज करें। जी, ये था श्रीकांत, इमरान खान और कादी फायद ईसा। अब आपको बताता हूं कि अमन ही अमन और हुसन ही हुसन। जब AC 18 पे चल रहा हो, जब आपने टाई कोटें पहनी हुई हो, जब आप असम्बली के हॉल में बैठे हो, जब आप वजीर आजम हाउस में बैठे हो, तो हुसन ही हुसन और अमन भी अमन। और इसके इख्तिताम पे आपको एक जाती वाकया भी सुनाऊंगा। जी, शहर से निकलते ही मंजर बदल गया। दूर दूर तक हरियाली थी, सीधे नुकेले पौधे सरदारों की तरह सीना तान कर खड़े थे। हवा की रूमी कनीजें उनके दरे न्याज पर दस्तक देती तो खुशी की एक लहर सी दूर तक बहती चली जाती। इन सीधे सरदारों और इन रूमी कनीजों से जरा परे सोने का बरादा पाउडर उड़ रहा था। सुबह सुनहरी डरे उड़ते और पूरे माहौल को अपनी आगोश में ले लेते थे। लगता था सोने की हवा चल रही है। चंद लम्हों के लिए इन सीधे सरदारों और सुनहरे हो जातों, फिर रूमी कनीजें आगे बढ़ती, सरदारों के बदन से होले होले आहिस्ता आहिस्ता सुनहरापन उतारती और यूं हर एक बार फिर हरा हो जाता। और वहां एक आब जो भी थी, नदी, एक आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे बहती आब जो, जिसमें सूरज की शोख किरणें और दरख्तों की नरम शाखें दोनों बैक वक्त अपना आप तलाश करती थीं। मैंने ड्राइवर को एसी तेज करने की हदायत की। उसने डैशबोर्ड पर उंगली रखी और ठंडी यख हवा के झोंकों में इजाफा हो गया। बाहर का माहौल मजीद खूबसूरत हो गया। मैंने कार के काले शीशों से बाहर झांकते हुए सोचा, कितना खुश नसीब हूं, मैं ऐसी जन्नत में रह रहा हूं जिसमें हुसन ही हुसन है, अमन ही अमन है और खुशी खुशी है। मैंने गहरे इत्मीनान से झुरझुरी ली और अपने साथी को कोहनी मार कर जगाया। उसने भी बाहर झांक कर देखा। जहां जमीन और आसमान के होंठ मिलते थे, वहां लाली की एक तवील लकीर बिछी थी। यूं महसूस होता था शिद्दत जज्बात ने, वसल की एक शदीद ख्वाहिश ने जमीन और आसमान के दरमियान आग भर दी है और इन दोनों में से अभी कोई चंद मिलीमीटर आगे बढ़ेगा और एक धमाका होगा। आग का एक शोला मशरिक से मगरिब तक दौड़ेगा और फिर गुलाब बनकर पूरे कुरे अर्ज पर टूट बरसेगा। मेरे साथी के मुंह से बेख्तियारी में वाओ निकला और वो गाड़ी के खुश्क शीशे पर झुक गया। मैंने भी आगे झुककर अपनी नाक शीशे से चिपका दी। हम
باہر کے نظاروں میں محو تھے کہ اچانک ٹھک کی آواز آئی اور گاڑی کی رفتار کم ہونے لگی۔ کیا ہوا؟ میں اور میرا ساتھی چلایا۔ گاڑی نے 2-3 جھٹکے کھائے، اے سی بند ہوا اور گاڑی سڑک کے کنارے کھڑی ہو گئی۔ سر، انجن میں کوئی گڑبڑ ہے، آپ بیٹھیں، میں دیکھتا ہوں۔ ڈرائیور نیچے اترا، بونٹ کھولا اور اس کے پیچھے آدھے سے زیادہ گم ہو گیا، یعنی بونٹ کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ ظاہر ہے جب آپ بونٹ کے پیچھے کھڑے ہوں تو آپ نظر نہیں آتے، پورے آدھے نظر آتے ہیں، جی گم ہو گیا۔ مجھے اندر سے اس کے بوٹ اور نیلی پتلون نظر آ رہی تھی۔ میرے ساتھی نے ٹائی اور قمیض کے بٹن کھولے اور ڈائری کو پنکھا بنا کر بولا، یار آج گرمی کچھ زیادہ نہیں؟ میں نے ماتھے کا پسینہ پونچھتے ہوئے اس کے مشاہدے کی داد دی۔ اندر صرف گرمی نہیں تھی بلکہ حبس بھی تھا۔ ڈرائیور اسی طرح بونٹ کے پیچھے گم تھا۔ میں نے کھڑکی کا شیشہ نیچے کیا، ہوا کا ایک گرم سلگتا ہوا بدبودار تھپیڑا آیا، ہم دونوں کے منہ پر برسا اور گاڑی کے اندر چکرانے لگا۔ میں نے چیخ مار کر کھڑکی بند کر دی۔ اندر کے حبس میں اضافہ ہو گیا۔ ہم دونوں ہاتھوں سے پنکھا جھلنے لگے۔ میرے ہاتھوں میں اخبار تھا اور میرے ساتھی کے ہاتھوں میں ڈائری۔ ہم پنکھا جھلتے رہے لیکن جوں ہمارے ہاتھ چلتے گاڑی کے حبس میں اضافہ ہو جاتا۔ میں نے اپنے ساتھی سے کہا، لو حبس سے بہتر ہے، او وہاں باہر درخت کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں۔ میرا ساتھی بھی شاید یہی سوچ رہا تھا۔ اس نے فوراً دروازہ کھولا اور نیچے کود گیا۔ میں بھی اس کی تقلید میں باہر آ گیا۔ باہر شدید گرمی تھی اور 4 سو شمشان گھاٹ جیسی بدبو پھیلی تھی۔ ڈرائیور نے سر اٹھا کر ہماری طرف دیکھا اور معذرت خانہ لہجے میں بولا، سر گاڑی گرم ہو گئی ہے، ہمیں کچھ دیر رکنا پڑے گا۔ ہمارے پاس ڈرائیور کی بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ ہم نے اپنی ٹائیاں اور کوٹ گاڑی میں پھینکے اور بھاگ کر درخت کے نیچے کھڑے ہو گئے۔ ہم نے آگے پیچھے دیکھا، ماحول بدل چکا تھا۔ ہم کالا شاہ کاکو کے مضافات میں تھے۔ کیمیکل فیکٹریوں کے بدبودار دھوئیں نے پوری فضا کو یرغمال بنا رکھا تھا۔ ہم چلتی گاڑی سے جنہیں اساطیری سردار سمجھ رہے تھے پودوں کو، وہ بدبودار پانیوں کے سرکنڈے تھے۔ ہم جن کو رومی کنیزیں خیال کر رہے تھے، وہ فیکٹریوں کی چمنیوں سے نکلتا دھواں تھا، اور رہا سونے کا برادہ تو وہ گرم دھول تھی جو بے آب و گیان کھیتوں سے اڑتی بگولے بناتی اور 60-70 کلومیٹر کی رفتار سے راستے میں کھڑی ہر چیز سے الجھتی اور لڑتی اور مارتی دھاڑتی دور کہیں افق میں گم ہو جاتی تھی۔ اور ہاں، وہ آب جو میں نے جھک کر دیکھا اور گھبرا کر ناک پر رومال رکھ لیا، وہ آب گندا نالا تھا جو 2-3 شہروں کی گندگی لے کر راوی کی طرف بہہ رہا تھا۔ وہ جس کو یہ ندی سمجھ رہے تھے، کیک کیوں نہیں کھاتے، وہ ذہن میں رکھنا ہے۔ میں نے اوپر دیکھا، وہاں جہاں زمین اور آسمان ہم آغوش ہو رہے تھے، وہاں دور دور تک آگ بجھی تھی۔ مجھے محسوس ہوا میں جسے جنت سمجھ رہا تھا وہ دراصل بہت بڑی دوزخ تھی۔ ہم 1 گھنٹے بعد روانہ ہوئے۔ گاڑی ٹھیک ہو چکی تھی۔ میں نے ڈرائیور کو اے سی تیز کرنے کا کہا، کالر سیدھا کر کے ٹائی لگائی، کوٹ میں بازو پھنسائے اور ٹھنڈی یخ ہوا کا لمبا سانس لے کر کھڑکی پر جھک گیا۔ باہر ایک بار پھر ہوا کی رومی کنیزیں سرداروں کا سنہرا پن دھو رہی تھی۔ سورج کی کرنیں اور درختوں کی نرم شاخیں آب جو میں اپنا وجود تلاش کر رہی تھی۔ جذبات کی شدت نے زمین اور آسمان کے پیوست ہونٹوں میں گلاب بھر دیے تھے اور دور دور تک تا حد نظر ہریالی ہی ہریالی تھی۔ شیشے سے باہر ایک بار پھر جنت سج چکی تھی۔ میں نے اطمینان سے لبریز جھرجھری لی اور سوچا، اللہ کا میرے اوپر کتنا احسان ہے، میں جنت میں رہ رہا ہوں۔ میں نے ٹائی کی نوٹ کسی اور ان تمام لوگوں پر 100 حرف بھیجنے لگا جو دن رات حالات کا رونا روتے رہتے ہیں، جو گرمی، بدبو، خشک سالی، دھول، بد امنی اور سہولتوں کی کمیابی کا شکوہ کرتے رہتے ہیں۔ میں نے اپنے ساتھی کو
को नहीं मारी। यार इन तमाम लोगों को जमा करके जूते नहीं मारने चाहिए जिन्हें ये हरियाली नजर नहीं आती। वो देखो बाहर हुसन ही हुसन है, अमन ही अमन है, मुझे तो यहाँ कोई खराबी कोई परेशानी दिखाई नहीं देती। मेरे साथी ने पहलू बदला और आहिस्ते से बोला, हाँ जब तक एसी काम कर रहा है। मैंने कहका लगाया और सर सीट के साथ टिका कर आंखें बंद कर ली। मेरे दोस्त ने कहा, हाँ ये नज़ारे जब तक एसी चल रहा है। जी हम मुल्तान रोड से होते हुए नहर पर उतर आए। वहां पहुंचकर मेरे साथी ने मुझसे कहा, तुमने फर्क देखा था? मैंने ऊँगते ऊँगते आंखें खोली और उसकी तरफ देखकर बोला, क्या? वो जज्बाती लहजे में बोला, सिर्फ एक शीशा हकीकत को किस तरह बदल देता है, एक एसी हालात को किस तरह तब्दील कर देता है। मैंने हैरानी से उसकी तरफ देखने लगा। वो बोला, गाड़ी के अंदर 16 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है जबकि बाहर 45। इस 16 और 45 डिग्री सेंटीग्रेड के दरमियान सिर्फ थोड़ा सा और सिर्फ 3 फुट का या 2 फुट का शीशा हायल है। शीशा, हम जब शीशे की उस साइड से जिंदगी को देखते हैं तो हमें 45 डिग्री की जिंदगी भी खूबसूरत दिखाई देती है, हरी भी और सुनहरी भी। हम जब इस शीशे के पीछे मुड़कर बैठते हैं तो हमें नंगे, गंदे और भूखे लोग कितने खूबसूरत, मुतमईन और खुश दिखाई देते हैं। हमें 16 डिग्री सेंटीग्रेड में बैठकर ये मुल्क जन्नत का कितना बड़ा टुकड़ा लगता है, लेकिन अगर ये 2 फुट का शीशा दरमियान से हट जाए तो सवालिया निशान। वो खामोश हो गया। मैंने पूछा तो? वो बोला, तो जिंदगी के असल रंग, असल बदसूरतियां और असल सच्चाइयां 2 मिनट में अंदर आ जाएंगी। ये केक क्यों नहीं खाते? हमसे इस्लामाबाद वाले कहते हैं अंदर आ जाएंगी। जी हमें 45 सेंटीग्रेड की गर्म हवा झुलसाएगी और हमें मालूम होगा मई के आखिरी दिनों में कोट पहनकर बाहर निकलना कितना मुश्किल है। हमें इस वक्त पता चलेगा जब दिन के 2 बजे जिंदगी सर से पिघलकर एड़ियों तक पहुंचती है तो इंसान पर क्या गुजरती है। मेरी एड़ियों तक पहुंच रही है, फिक्र न करें। वो खामोश हो गया। मैंने उससे पूछा, तुम कहना क्या चाहते हो? मुझे तुम्हारी बात समझ नहीं आई। उसने कहका लगाया और हंसते हंसते बोला, सदर परवेज मुशर्रफ हों, शौकत अजीज हों, यूसुफ रजा गिलानी हों, शहबाज शरीफ हों, नवाज शरीफ हों, आसिफ अली जरदारी हों, बेनज़ीर भुट्टो हों, अनवारुल हक काकड़ हों, इस मुल्क के तमाम हुक्मरान अवाम को 2 फुट के शीशे के पीछे से देखते हैं। ये तमाम लोग 16 डिग्री सेंटीग्रेड में बैठकर 45 डिग्री सेंटीग्रेड में पिघलते लोगों के लिए पॉलिसियां बनाते हैं। चुनाचे इन लोगों को अवाम नाशुक्रे, एहसान फरामोश और बेसब्रे महसूस होते हैं। ये 2 फुट का शीशा जो अवाम को कहता है, अगर तुम्हें आटा नहीं मिलता तो तुम केक खा लो, तुम पानी की जगह मिनरल वाटर क्यों नहीं पीते और तुम घरों में जनरेटर क्यों नहीं लगाते। वो रुका, उसने सांस लिया और रोती हुई आवाज में बोला, और जब तक हुक्मरान 45 डिग्री सेंटीग्रेड में बैठकर पॉलिसियां नहीं बनाएंगे, जब तक ये लोग 2 फुट शीशे की ये दीवार नहीं हटाएंगे, उस वक्त तक इस मुल्क के मसले हल नहीं होंगे, इस वक्त तक ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा। वो खामोश हो गया। मैंने मुस्कुराकर उसकी तरफ देखा और वो बड़े प्यार से उसे मशवरा दिया, तुम टाई लगाओ और कोट पहन लो, तुम्हारे सारे मसले हल हो जाएंगे। उसने नफरत से मेरी तरफ देखा, रुख फेरा और बाहर देखने लगा। बिहाइंड द क्लोज डोर्स आपकी पॉलिसियां, जहां पे 16 डिग्री होता है अभी भी, और उन्होंने कोट पहने होते हैं, उन्होंने टाइयां लगाई होती हैं, वो पॉलिसियां बनाते हैं। किन के लिए? उनके लिए जो 50 पे सड़ रहे हैं, जो 45 पे सड़ रहे हैं, उनके लिए। वो जब बच्चों की पॉलिसियां बनाते हैं तो हमजा शहबाज को सामने रखते हैं, सुलेमान शहबाज को सामने रखते हैं, आसफा जरदारी को सामने रखते हैं, बिलावल जरदारी को सामने रखते हैं। उनके स्विमिंग पूल्स में मिनरल वाटर होता है, स्विमिंग पूल्स में। खुदा के लिए इस निज़ाम से जान छुड़ाओ और इसके नाज़मों से भी जान छुड़ाओ और इनके करता धरताओं से जान छुड़ाओ।
اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میری دعا ہے اللہ پاک آپ لوگوں کی روزیوں کو وسیع کرے اور آپ لوگوں کے دسترخوانوں کو لمبا چوڑا کر دے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔